Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allah Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wa ala alihi wa sahabihi ajma'in amma ba'd اسٹیج پر تشریف فرما حضرات دینی تعلیم سے آراستہ کرنے والے معلمین و معلمات اور عزیز ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس دن یوم آزادی کے بارے میں کچھ عرض کرنا چاہتی ہوں محبان وطن آج کی تاریخ وہ تاریخ ہے جسے ہندوستان کی تاریخ اوراق میں ایک اہم حیثیت حاصل ہے 1850 سے 1857 تک مغلیہ سلطنت قائم تھی ہر ملک پہ مغلی حکمران تھے برطانی چالبازوں نے اپنی چالاکیوں اور گندی پالیسیوں کے ذریعے مغل حکمرانوں سے ہندوستان میں آ کر تجارت کرنے کی اجازت حاصل کر لی تھی ان بھولے بھالے عدل و مساوت پسند اقوت و بھائی چارگی کے ہوگر شفقت و نرمی کے مجسمے کے سامنے ان کا راز ظاہر نہ ہو سکا چنانچہ ان فرنگی درندوں نے ہندوستان میں آ کر چنانچہ ان فرنگی درندوں نے ہندوستان کے مشہور شہر کلکتہ میں ایسٹ انڈیا کمپنی قائم کی جس کے مختلف شاخیں ملک کے بڑے شہروں میں بنائی گئیں آہستہ آہستہ ایسٹ انڈیا کمپنی کو ذریعہ بنا کر ہندوستان کی سرزمین پر ناجائز قدم جمانے کی ناپاک کوشش کی حتیٰ کہ وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو گئے انگریزوں نے اپنی دوری حکومت میں ہندوستان کو ایسا ایسا مظالم کا نشانہ بنایا جن کے تصور سے ہمارے بھی جگر پھٹنے لگے مگر ہاں شاباش مادری وطن کے فرزندوں تم نے بھی حق و انصاف اور آزادی کے جذبے کے پیش نظر پھانسی کے پھندے کو چومنا اپنے لیے بعث و سعادت سمجھا انگریزوں کے خلاف عالم جہاد بلند کیا سینوں پہ گولیاں کھائی گئیں لیکن مادری وطن کو آزاد کرانے کا جذبہ ایمانی قوت ہے اللہ اور اس کے رسول کی مدد ان کے ساتھ تھی اگرچہ کہ بظاہر اس جنگ میں ناکام ہو گئے اے ہندوستان کی سرزمین پر آزادیت اور حریت پسند سے فائدہ اٹھانے والوں یہ حقیقت ہے اس وقت اس آزادی کے اصل داغ کو بیل انہوں نے ہی ڈالی تھی اس وقت اس آزادی کی لڑائی میں کوئی دوسرا شریک نہیں تھا ان کے خون سے ہولیاں کھیلی گئیں جسموں کو قیمہ بنایا گیا معصوم بچوں کو ذبح کیا گیا کس لیے صرف ان کا جرم یہی تھا کہ انہوں نے اپنے مادری وطن کو غلامیت کی بیڑیوں سے آزاد کرانے کا بیڑا اٹھایا تھا ان مجاہدین آزادی میں اگر ایک طرف حضرت شیخ الہند مولانا عبیداللہ سندھی مولانا حسین احمد مدنی مولانا ابوالکلام آزاد ہیں تو دوسری جانب ہندوستانی سیاست کا ہیرو مہاتما گاندھی پنڈت جواہر لال نہرو سکھ برادران شامل ہیں اور دوسری جانب مولانا محمد علی جوہر مولانا شوکت علی مفتی عنایت احمد ظفر الملک نے برطانوی فوجوں کے ساتھ آزادی کی صدا بلند کی تو دوسری جانب سبھاش چندر بوس رام پرساد بسمل چندر شیکھر آزاد جیسے جیالوں کے ناموں کو بھی بھلایا نہیں جا سکتا غرض مادری وطن کے فرزندوں نے کندھے سے کندھا ملا کر آزادی کی لڑائیاں لڑیں قربانیاں دیے بلاخیر 15 اگست کی صبح کا سورج ہندوستان کو مبارکبادی دیتے ہوئے طلوع ہوا حاضرین محفل اتنے مختصر وقت میں آزادی کی تاریخ بتانا تو بڑی مشکل ہے اے ہندوستان کے آزادی کے جگر پاروں اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے اکابر نے جس طرح شان بشانہ ہو کر اقوت و بھائی چارگی کے اصولوں کو اپناتے ہوئے آزاد کرایا آج حقیقت یہ ہے اگرچہ کہ ہمارے جسم انگریزی غلامیت کی بیڑیوں سے آزاد ہیں لیکن ذہن و دماغ آج بھی انگریزی بیڑیوں میں جگڑے ہوا ہیں انگریزی کلچر انگریزی تہذیب سے آج تک بھی ہم لوگ آزاد نہیں ہو سکے بہرے کیف اب ہمارا فرض یہ ہے اگر ہم ان ثبوتوں کی لاج رکھنا چاہتے ہیں تو آج ہم آپسی یکجہتی و محبت و بھائی چارگی کو اپناتے ہوئے آپس میں بھائی بھائی بن کر رہیں گے یہ ملک ہمارا ہے ہم اس کے محافظ ہیں
آج میں اس ملک کی آزادی کی قسم کھا کر کہتی ہوں، ہم اس ملک کے خلاف کسی سازش کو برداشت نہیں کر سکیں گے، ہم اس ملک کو چھوڑ کر کہیں نہیں جائیں گے، یہ ملک ہمارا ہے، ہم اس کے محافظ ہیں۔ واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔